بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، ہمیں بھی کثرت سے یہ دعا پڑھنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر یہ دعا کرتے تھے، اللہم انی اسألک الصحت والعفت والامانت وحسن الخلق والرضا بالقدر، صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.